अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ चुके हैं पिछले वीडियोस में कि सलासी मुजर्रद से फ़ेल अम्र हाजिर और फ़ेल अम्र गायब जिसमें मुतकल्लिम भी शामिल होता है, इनके बनाने के तरीके कार में मुख्तलिफ है। फ़ेल नहीं हाजिर हो या गायब हो मुतकल्लिम, वो एक ही तरीके से बनता है। यानी तीन बातें हो गई: फ़ेल अम्र हाजिर, फ़ेल अम्र गायब हो मुतकल्लिम, और फ़ेल नहीं। इसी तरह सलासी मजीद फ़ी से भी बनता है, यानी वो हमने सलासी मुजर्रद में पढ़ा था। यही तीन तरीक़ाकार सलासी मजीद फ़ी से फ़ेल अम्र हाजिर, फेल अमर गायब मुतकल्लिम और फेल नहीं बनाने में होगी। ये भी हमें पता है कि सलासी मुजर्रद में जिस तरह फेल अमर और फेल नहीं फेल मुजारे से बने, इसी तरह सलासी मजीद में भी फेल मुजारे से ही बनेंगे। सबसे पहले हम फेल अमर हाजिर की तरफ आते हैं। आप उन वीडियोस को देख ले, वो याद कर लीजिए। इस तरह हमने सलासी मुजर्रद से बनाया था, और सलासी मुजर्रद की ही तरह सलासी मजीद फी से भी फेल अमर हाजिर बनता है मुजारे के हाजिर के या मुखातिब के 6 सिगों से, यानी 7 से लेकर 12 तक। क्या किया था हमने पहले? यहाँ भी वही करेंगे कि हमने तमाम सीगों से अलामत मुजारे ता हटा दी। वहां सलासी मुजर्रद में जैसे ही हम अलामत मुजारे ता हटाते थे, फा कलमा हमें साकिन साकिन मिलता था। जबकि यहाँ ऐसा नहीं है, बाज जगह साकिन मिलेगा और बाज जगह साकिन नहीं मिलेगा। अगर अलामत मुजारे हटाने के बाद जो कलमा है वो मुतहर्रिक है, यानी कि वो साकिन नहीं है, तो अब हमजतुल वसल लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये कौन कौन से बाब से होगा? दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा बाब, यानी बाब तफ़ईल, बाब मुफ़ाअला, बाब तफ़ाउल और बाब तफ़ाउल। उसकी वजह यह है कि उन इन अबवाब में जो मुजारे के सीगे हैं, उनमें अलामत मुजारे के बाद जो कलमा है वो मुतहर्रिक है। तो जब अलामत मुजारे हटाते हैं, तो वहाँ पे वो जो कलमा बचता है वो हमें मुतहर्रिक मिलता है। मिसाल के तौर पे बाब तफ़ील देखें, फ़ा अला युफ़ा इलु, सातवां सीगा है तुफ़ा इलु। तुफ़ा इलु, जब आप अलामत मुजारे हटाते हैं तो हमें मिलता है फ़ुआ इल, ये मिल जाता है ना, फ़ा इलु। तो फ़ा कलमा मुतहर्रिक है, तो यहाँ अलामत मुजारे ता हटाने के बावजूद हमें मुतहर्रिक मिला है हुर, तो यहाँ हमजा लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह बाब मुफ़ाअला का सातवां सीगा होता है तुफ़ाइलु। तो आप देखें इस पे भी फ़ा कलमा मुतहर्रिक है, ता कलमा हटा भी देते हैं तो ये मिलेगा फ़ाइलु। इसी तरह बाब तफ़ाउल में भी ततफ़ाअलु से बनेगा तफ़ाअलु, और ततफ़ाअलु से बन जाएगा तफ़ाअलु। तो ये चार अबवाब ऐसे हैं कि जो हाजिर के हम 6 सीगे लेंगे, जब उनमें से अलामत मुजारे ता हटा देंगे तो हमें जो कलमा मिलेगा वो मुतहरिक मिलेगा। ज़रूरी नहीं कि फ़ा कलमा ही मिले, क्योंकि ये सलासी मजीद की बात हो रही है। तो जो कलमा में मिलेगा उसको हम, अगर मुतहरिक है तो हम हमजा नहीं लगाएंगे। और बिलफर्ज अलामत मुजारे हटाने के बाद मुजारे का पहला हुर्फ साकिन होता है, जो कि पहले बाब यानी बाब इफ़ाल और आखिरी की तीन बाब, बाब इफ्तियाल, इनफियाल, इस्तिफाल में होगा। बाब इफ़ाल में देखें, अफ़अला युफ़इलु से सातवां सीगा बनेगा तुफ़इलु, फा कलमा साकिन है, तो ये यूं हो जाएगा। तो बाब इफ़ाल में जब हमें ये साकिन मिलेगा तो यहाँ हमजा लगाएंगे, और हमजा ज़बर वाला लगाएंगे। उसके बाद अगले स्टेप्स में हम जाते हैं। इसी तरह बाब इफ्तियाल में देखें, बाब इफ्तियाल का सातवां बाब है तफ़्तइलु। यहाँ पे ता कलमा हटा दिया, यानी अलामत मुजारे ता हटा दिया, तो अब ये साकिन मिला हमें। तो यहाँ जो हमजा लगाएंगे, हमजा जेर वाली लगाएंगे। तो जो तीन अबवाब आखिर के हैं, बाब इफ्तियाल, इनफियाल और इस्तिफ़ाल, जब अलामत मुजारे ता हटाएंगे अमर बनाने के लिए, तो हमें जो फ़ा कलमा या नून कलमा जो भी हमें साकिन मिलेगा, उस वो हम उससे पहले हमजा जेर लगाएंगे। बकाया आखिर में हम सबको मजूम कर देंगे, जिस तरह के हम सलासी मुजरत में करते हुए आ रहे हैं। मिसाल के तौर पर देखें बाब तफ़ील, इसका हमने मादा लिया आइन लाम मीम, इसमें अल्लमा युअल्लिमु, इसका सातवां सीगा है तो अल्लिमु। इसके अलामत मुजारे ता हटाने के बाद अल्लिमु हो गया, मुतहर्रिक है आइन कलमा, यानी आइन मुतहर्रिक है।
تو اس کا یعنی پہلا حرف متحرک ہے تو حمزہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو مزید مزوم کر دیں گے تو یہ بن جائے گا علم، پھر علما، پھر علمو، پھر علمی، پھر علما، اور پھر علمنا. باب استفعال دیکھیں، استغفارون، غین فارا مادہ ہے، ساتواں سیگا مضارع میں تستغفرو ہے. تا علامت مضارع ہٹا دی، سین ساکن ہے، پڑھنے کے لیے حمزہ لگایا ہے. اور ہمیں پتہ ہے کہ باب افتعال، انفعال، استفعال جب ان کا امر بناتے ہیں تو حمزہ زیر والی لگاتے ہیں جو حمزۃ الوصل ہے. تو اب یہ بن گیا استغفرو، پھر ہم نے اس کو مزید مزوم کر دیا تو یہ بن گیا استغفر. تو اب گردان کیا بنے گی؟ استغفر، استغفرا، استغفرو، استغفری، استغفرا، استغفرنا. یہ ہو گیا امر حاضر ثلاثی مزید سے. جہاں تک فعل امر غائب و متکلم کا تعلق ہے، ثلاثی مجرد کی ہی طرح ابواب ثلاثی مزید فی میں بھی علامت مضارع گرانے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ اس سے پہلے لام امر لی لگاتے ہیں جس کے معنی چاہیے کہ ہوتا ہے اور مضارع کو مضموم کر دیا جاتا ہے. مثلا باب افعال کا ایک مصدر اکرامن ہے، اس کا مضارع یکرمو ہے، اس سے قبل لام عمل لگایا تو لیکرمو ہو گیا، اور مضموم کر دیں گے تو لیکرم ہو گیا. یعنی جو طریقہ ہم نے ثلاثی مجرد میں فعل امر غائب و متکلم کا سمجھا تھا وہی طریقہ ثلاثی مزید میں ہے، یعنی غائب اور متکلم کے سیغوں میں لام امر لگا دیتے ہیں اور ان سیغوں کو مجزوم کر دیتے ہیں. اور جس طرح ثلاثی مجرد میں فعل نہیں ہم نے بنایا تھا، کس طرح بنایا تھا؟ لائے نہیں سے بنایا تھا. کسی بھی سیغے پہ لائے نہیں لگا دیا جائے تو وہ مجزوم ہو جاتا ہے اور وہ فعل نہیں کہلاتا ہے. جیسے مثال کے طور پر یجاہدو باب مفعلہ سے اس سے پہلے لا نہیں لگا دیں تو لا یجاہد ہو گیا. تو لا یجاہد، لا یجاہدو، لا یجاہدا، لا یجاہدو، لا تجاہد، لا تجاہدا، لا یجاہدنا. اسی طرح پہ پورا بن جائے گا، یعنی لائے نہیں جو ہے سب کو مظلوم کر دے گا. یہ وہی طریقہ ہے جو ثلاثی مجرد میں. جو فرق ہے وہ صرف امر میں، امر حاضر کا فرق ہے، بقیہ امر غائب و متکلم اور فعل نہیں ایک جیسے ہیں. مثال دیکھیں آپ یہاں پر، کاف، را اور میم باب فعال سے جب ہم اس کا امر بناتے ہیں تو یہاں دیکھیں لام امر لگایا ہم نے. غائب، امر غائب و متکلم میں لام امر لگتا ہے. لیکریم یہ اصل میں تھا کیا؟ اگر باب افعال سے مادہ اگر کاف، را اور میم ڈالیں تو یہ کیا بن جائے گا؟ یکرمو، یکرمانی، یکرمونا. اسی طرح آپ پوری گردان بنا لیں. اب جب اس کو ہم امر بنا رہے ہیں تو لام امر لگا رہے ہیں تو لیکرم، یعنی لام امر کیا کر رہا ہے؟ مجزوم کر رہا ہے. لیکرم، لیکرما، لیکرمو، لتکرم، لتکرما، لیکرمنا. اور آخری متکلم کا دیکھیں، لیکرم، لنکرم، لنکرم. جب ہم اس کو امر حاضر بنا رہے ہیں یا امر مخاطب بنا رہے ہیں تو اب اس کا وہ اسٹیپ ہے، علامت مضارع تا ہٹا دیں، کاف ساکن ملا ہمیں، باب افعال ہے تو حمزہ لگائیں گے، حمزہ زبر والا، اور یہ حمزہ تو قطعی ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس کو مضموم کر دیتے ہیں. تو اکرم اصل میں یہ تھا تکرمو، تکرمانی، تکرمونا، تکرمینا، تکرمانی، تکرمنا. یہ بن گیا اکرم، اکرما، اکرمو، اکرمی، اکرما، اکرمنا. اور جو دوسرا ٹیبل ہے یہ لائے نہیں کی مثال ہے. لائے نہیں کیا کرتا ہے؟ جس سیگے سے پہلے آ جائے اس کو مضموم کر دیتا ہے، اور چاہیے نہیں کا ترجمہ کیا جاتا ہے یا نہیں کرو کا ترجمہ آتا ہے. تو لا یکرم یہ ایسا میں تھا، یکرمو، یکرمانی، یکرمونا، تکرمو، تکرمانی، یکرمنا. یہ کیا ہو گیا؟ لا یکرم، لا یکرما، لا یکرمو، لا تکرم. یہ تکرم ہے، لا تکرما، لا یکرمنا. اسی طرح حاضر میں بھی یہی ہوا ہے کہ لائے نہیں نے مضموم کر دیا ہے، اور متکلم میں بھی یہی ہوا ہے کہ لائے نہیں نے مضموم کر دیا. کچھ مشق کر لیتے ہیں. اقتصلا خالد امسی، خالد گزشتہ کل نہایا ہے. تدارب الولدانی دو لڑکے لڑے، فی المدرستی مدرسے میں. تداربہ باب تفاعل سے آیا ہے، جبکہ اقتصلا باب افتعال سے. تداربہ باب تفاعل سے دو لڑکے لڑے مدرسے میں. فا اخرجاہما باب افعال کا پہلا صیغہ ہے، فا اخرجاہما یعنی الگ الگ کر دیں. فا اخرجاہما پس نکالا ان دونوں کو، امیروہا اس کے امین نے.
یعنی کس کے امیر نے، یہ ہا بتا رہا ہے ہا مؤنث ہے، تو یہاں مؤنث کی کیا چیز ہے؟ مدرسہ مؤنث ہے. تو بس ان دونوں کو نکالا. کس نے نکالا؟ اخرجہ کس کی طرف جا رہا ہے؟ امیر کی طرف جا رہا ہے. یعنی اخرجہ کا جو فائل ہے وہ امیر ہے، اور مفعول جو ہے وہ ہا ہے. ہا جو ہے وہ کس طرف رجوع کر رہا ہے؟ مدرسے کی طرف رجوع کر رہا ہے. تو پس ان دونوں اس نے نکالا ان دونوں کو، پس نکالا ان دونوں کو اس کے امیر نے، منہا اس میں سے. پھر یہ جو ہا ہے یہ مدرسے کی طرف جا رہا ہے. استنصرا باب استفعال سے ہے، طلب کیا. باب استفعال میں طلب کرنے کے معنوں میں آتا ہے. استنصرا طلب کیا، المسلمون مدد طلب کی مسلمانوں نے، اخوانہم اپنے بھائیوں سے. مسلمون فاعل ہے حالت رفع میں، اخوانہ مفعول ہے حالت نصب میں ہے. مدد طلب کی مسلمانوں نے اپنے بھائیوں سے، اخن کی جمع اخوان. فنصروہم، اب یہ مجرد آ گیا. پس ان سب نے مدد کی. کن سب نے مدد کی؟ بھائیوں نے. پس ان سب نے مدد کی، ہم ان کی، کن کی؟ مسلمانوں کی. تو نصرو میں جو ہے وہ پوشیدہ فائل ہے، ہم جمع مذکر حاضر کا، جبکہ استنصرہ کا فائل پوشیدہ نہیں ہے بلکہ ظاہر ہو گیا. کون؟ المسلمون. تو مدد طلب کی مسلمانوں نے اپنے بھائیوں سے، پس انہوں نے مدد کی ان کی. ضربنا الجدارہ، ضربنا مجرد کا ماضی کا 14واں صیغہ ہے جمع متکلم کا. ہم نے مارا دیوار کو، بالاحجاری پتھروں سے، فَإِنْ هَدَمَ تو وہ گر گئی. باب انفعال سے فن ہدمہ، باب انفعال کا جو حمزہ ہے وہ وصلی ہے، تو فن ہدمہ تو وہ گر گئی. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تعلمہ باب تفعیل سے، باب تفاعل سے، اور علمہ باب تفعیل سے. لیکن ایک ہی مادہ ہے. ایک باب تفاعل سے ہوتا ہے کوشش کر کے، محنت کر کے، اہتمام سے سیکھنا، اور وہی مادہ باب تفعیل سے جب آیا ہے تو سکھانا. دیکھیں مادہ ایک ہی ہے، معنوں میں فرق آ گیا. تھوڑا سا فرق آ گیا. تعلمہ سیکھنا، صرف سیکھنا نہیں بلکہ کوشش کر کے، محنت کر کے، اہتمام سے. اور علمہ باب تفعیل سے سکھانا. تو ایک لازم ہے اور ایک متعدی ہے. تم میں سے بہتر وہ ہے جو سیکھے قرآن اور سکھائے اسے. یہ حدیث ہے جناب. استرشدہ باب استفعال ہے، طلب کیا الطلاب طلبا نے، من الاستاذی کیا طلب کیا؟ رہنمائی. استرشدہ میں را شین اور دال مادہ ہے، اور طلب کرنا باب استفعال میں ہوتا ہے. تو مدد طلب کی طلبا نے استاد سے، پس ارشدہ اس نے رہنمائی کس نے رہنمائی کی؟ استاد نے رہنمائی کی. تو پس اس نے رہنمائی کی، ہم ان کی. تو مدد طلب کی طلبا نے استاد سے، پس انہوں نے رہنمائی کی ان کی. ارشدہ باب افعال سے. استرشدہ میں طلب کرنا ہے، اور ارشدہ باب افعال سے متعدی ہے، دوسروں تک بات پہنچانا. یقاتل المسلمون، قاتل یقاتل باب مفاعلہ، تیسرا باب مضارع کا پہلا صیغہ مادہ قاف تا لام. اس کا فاعل ہے المسلمون، اونا بتا رہا ہے یہ رفع میں ہے اس لیے فاعل ہے. الکفار مفعول ہے اس لیے حالت نصب ہے. تو قتال کیا مسلمانوں نے کفار سے. اکتسبہ یکتسبو باب افتعال، مادہ جو ہے کاف سین اور با، کماتا ہے شوہر، اور باب افعال سے نون فا اوقاف. چوتھا صیغہ واحد مؤنث غائب مضارع کا. تنفقو خرچ کرتی ہے، زوجتو بیوی. کماتا ہے خاون، اور خرچ کرتی ہے خرچ کرتی ہے بیوی. اب دیکھیں یہاں پر اکرمو اور اکرمو دونوں کا مادہ کاف را اور میم ہے، دونوں باب افعال سے ہے. مگر ایک ماضی کا تیسرا صیغہ ہے جمع مذکر غائب، ایک امر کا تیسرا صیغہ ہے. یعنی ترتیب میں نواں صیغہ ہے جمع مذکر حاضر. یہ مادہ ہے کاف را اور میم باب افعال سے. اگر آپ اس کا ماضی کی گردان کریں، افعلا افعلا افعلو، افعلو پہ اگر ہم کاف را اور میم ڈالیں تو یہ بن جائے گا اکرمو. اکرام کی، انہوں نے اکرام کیا، یعنی اس میں پوشیدہ فاعل ہم موجود ہے. انہوں نے اکرام کیا، ضیفا ہم اپنے مہمانوں کیا. جبکہ یہ اکرمو کیا ہے؟ اصل میں باب فعال کا مضارع کا نواں صیغہ ہوتا ہے تفعلون.
तुफइलूना पे काफ रा मीम डालेंगे तो ये बन जाएगा तुकरिमूना। तिकरिमूना, अब हम उसको अमर बना रहे हैं तो ता हटा देंगे, और चूंकि ये बाबे इफ़ाल से है तो हमजा लगा देंगे, और फिर जब इसको मज़ूम करेंगे तो ये नून गिर जाएगा और अलिफ आ जाएगा। अकरिमु उन, तुम सब इकराम करो, अब ये अमर हो गया, तुम सब इकराम करो दुयूफकुम, अपने मेहमानों की। नहनु नश्तहिदु, हम मेहनत करते हैं, बाब इख्तियार से, जीम हा और दाल इसका मादा है, फी दुरूसिना, अपने असबाक में। जबकि इसी नश्तहिदु से बाब इख्तियार से अमर का तीसरा सीगा, यानी मुजारे का नवा सीगा है, जमा मुजक्कर हाजिर का, तफ्तईलूना के वजन पर तश्तहीदूना, ये असल में था तश्तहीदूना, और जब इसको अमर बनाएंगे तो इश्तहीदू हो जाएगा। तो इज्तहिदू, तुम सब मेहनत करो, फी दुरूसिकुम, अपने असबाक में। जबकि इज्तहिदू से इज्तहदू, यही बाब इख्तियाल से माजी का तीसरा सीगा है, उसमें पोशीदा फाइल इस्तेमाल किया गया, उन्होंने मेहनत की, फी दुरूसिहिम, अपने असबाक में। माजा अल्लमा, बाब तफील, क्या सिखाया, किसने, और उस्ताज, उस्ताज फाइल है क्योंकि रफा में है, क्या सिखाया उस्ताज ने, फिल मदरसती, मदरसे में। जबकि जब बाब तफाउल आता है तो इसमें बाब तफील का मुजारे का ये पहला सीगा है, क्या सिखाता है उस्ताद मदरसे में, क्या सिखाया, ये माजी है बाब तफील, ये मुजारे है बाब तफील। वजन क्या है, माजी का पहला सीगा है बाब तफील से फ़अला, और मुजारे का पहला सीगा है युफ़ाइलु। फ़अला युफ़ाइलु, अल्लमा युअल्लिमु। तो एक माजी है एक मुजारे है। छठे का तर्जुमा है कि क्या सिखाया उस्ताद ने मदरसे में। सातवां है क्या सिखाता है उस्ताद मदरसे में। जबकि जो आठवां है वो बाब तफाउल का माजी का पहला सीगा है, तफाअला, इसका वजन क्या है, तफाअला। तफाअला पे आइन लाम मीम डालेंगे तो तअल्लमा हो जाएगा। क्या सीखा जैद ने, जैद ने क्यों, जैद फाइल है क्योंकि रफा में है। क्या सीखा जैद ने मदरसे में। और इसी बाब तफाउल से मुजारे का ये सातवां सीगा है वाहिद मुजक्कर हाजिर का, क्या तुम एक मुजक्कर सीखते हो मदरसे में। तो आठवें में बाब तफाउल से माजी का पहला सीगा है, और यानी कि वाहिद मुजक्कर गायब। और नवे में आइन लाम मीम ही के मादे से बाब तफाउल से मुजारे का सातवां सीगा, यानी वाहिद मुजक्कर हाजिर। तो क्या तुम सीखते हो दरसगाह में, तो जवाब आया अना अतअल्लमु, वही बाबे तफाउल है। और यहाँ पे मुजारे का वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है मैं सीखता हूँ, यानी सिर्फ अतअल्लमुल अरबिया से भी काम हो जाता, मगर इसको जुमला इस्मिया बनाया अना लगा के। तो अना अतअल्लमुल अरबिया, मैं सीखता हूँ अरबी। ला उगातिलु, मैं नहीं लड़ता हूँ, बाबे मुफ़ाअला, मुजारे का 13वां सीगा है वाहिद मुजक्कर गायब, उफा इलू के वजन पर काफ तालाम मादा डालें तो कातिलू बनता है। और चूंकि ला उकातिलू पे कोई एराबी तब्दीली नहीं आई, यानी रफा का रफा ही रहा, तो इसका मतलब है कि ये लाए नफी है, जो कोई एराबी तब्दीली नहीं लाता और इसमें हुक्म नहीं होता। तो ला उकातिलू, मैं नहीं लड़ता हूँ। जबकि 12वें में ला के बाद जो उकातिलू था वो कातिल हो गया, यानी ये वो ला है जो कि मजूम करता है, और मजूम करने वाले ला को लाए नहीं कहते हैं, और उसके पूरे फेल को फेले नहीं कहते हैं, उसमें हुक्म शामिल हो जाता है। तो मुझे नहीं लड़ना चाहिए। ला ततफाखरूना और ला ततफाखरू में यही फर्क है, बाब तफाउल से 13वें में मुजारे का ये नवा सीखा है, जमा मुजक्कर हाजिर का, और इसका असल वजन क्या है, ततफाअलूना। इसमें फा खा और रा डालें तो ततफाखरुना बन जाएगा। कोई एराबी तब्दीली नहीं आई है 13वें में, तो आप सब फख्र नहीं करते हैं। जबकि 14वें में ततफाखरु हो गया, यानी नून हटकर अलिफ आ गया, यानी ये मजूम हो गया, यानी इससे पहले जो ला है वो लाए नहीं है, यूं पूरा ला ततफाखरु पेले नहीं हो गया। आप सब फख्र मत करें, अब ये हुक्म आ गया, आप सब फख्र मत करें। वाह इज्तनिबू, बाब इफ्तियाल से अमर का सीगा है, तज्तनीबूना है। आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए, बाब इफ्तियाल से मादा जीम नून और बा, और इसके जब अमर बनाएंगे
تو جو تیسرا سیگا ہے جمع مذکر حاضر کا، یہ تفتعیلونا کے وزن پر تجتنیبونا ہوگا، اور امر بنائیں گے تو اجتنیبو ہوگا۔ جب واو کے ساتھ پڑھیں گے تو حمزۃ الوصل جو ہے وہ لکھنے میں تو آ رہا ہے، پڑھنے میں نہیں آ رہا۔ تو وجتنیبو، اور تم سب اجتناب کرو، قول الزوری، جھوٹ کی بات سے۔ یا ایھا نبی ہو، جاہد، جہاد کیجئے، یہ بھی امر کا سیگا، یہ اصل میں جاہد ہے، اور قرآن پاک کے مخصوص رسم الخط میں الف جو ہے وہ کھڑی زبر کے طور پر آ گئی۔ تو اے نبی جہاد کیجئے، امر کا پہلا سیگا ہے، واحد مذکر حاضر۔ الکفار والمنافقین، یہ مفعول ہے، اس لیے یہ حالت نصب میں آ گیا۔ تو اے نبی جہاد کیجئے، الکفار والمنافقین، کفار اور منافقین سے۔ ونزلنا، باب تفعیل سے ماضی کا 14واں سیگا ہے، اور ہم نے اتارا من السمائی، آسمان سے، ماءن، اس میں ہم جو ہے وہ فاعل ہے، اور ماءن جو ہے وہ مفعول ہے، اس لیے حالت نصب میں آئے۔ اور ہم نے اتارا آسمان سے پانی، ماء مبارکن، مبارک پانی، مرکب توصیفی ہے، مبارک پانی۔ فا امبتنا، اب یہ باب فعال ہو گیا، امبتنا یعنی ماضی کا 14واں سیگا ہے، نون با تا اس کا مادہ ہے۔ پس یا تو ہم نے اگائے بھی اس میں سے، جناتن، باغات۔